بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تبت يدا ابی لہب وتب. ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ خود ہلاک ہو گیا. ما اغنى عنہ ماله وما کسب. نہ تو اس کا مال ہی اس کے کچھ کام آیا اور نہ وہ جو اس نے کمایا. وہ تصلى نارا ذات لہب. وہ ضرور بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا. اور وامرأته حمالة الحطب. اور اس کی بیوی بھی جو ایندھن سر پر اٹھائے پھرتی ہے. اس فی جیدہا حبل من مسد. اس کے گلے میں مونج کی رسی ہوگی.